दाऊद की सल्तनत हमेशा कायम रहेगी। हमारे लिए आज की पहली तलावत सैमुअल नबी की दूसरी किताब, उसका 7 बाब 1 ता 5, फिर 8 बाब 11 ता 16 आया। उस वक्त ऐसा हुआ जब बादशाह अपने घर में बैठा था और खुदावंद ने उसको उसके सारे दुश्मनों से हर एक तरफ से आराम दिया। तो बादशाह ने नातान नबी से कहा, देख, मैं सनोबर की लकड़ियों के घर में रहता हूँ और खुदावंद का संदूक खालून में रहता है। नातान ने बादशाह से कहा, जा और जो कुछ दिल में है सो कर, क्योंकि खुदावंद तेरे साथ है। और उसी रात खुदावंद नातान से हम कलाम हुआ और कहा, जा और मेरे खादम दाऊद से कह, खुदावंद यूं फरमाता है, क्या तू मेरे रहने के लिए एक घर बनाएगा? मैंने इस्राएल के कबीलों में से तुझे चुन लिया ताकि मेरी कौम इस्राएल की छुपानी करे, और जहाँ कहीं तू गया मैं तेरे साथ था और तेरे सामने से तेरे सारे दुश्मनों को काट डाला। और जैसे जमीन पर बड़े आदमियों का नाम होता है, तेरा नाम बड़ा किया। मैंने अपनी कौम इस्राएल के लिए मकाम बनाया और उसको लगाया, तो वो अपने मकाम में रहे। बस वो फिर जुम्बिश ना खाएंगे और ना शरारत के फर्जंद उनको फिर दुख देंगे, जैसा पहले होता था और जैसा उस दिन से होता आया जब से मैंने काजियों को अपनी कौम इस्राएल पर मुकर्रर किया। और ऐसा ही मैं तुझको तेरे सारे दुश्मनों से आराम दूंगा। खुदावंद तुझे बड़ा बनाएगा और तेरा घर और तेरी सल्तनत हमेशा तक उसके आगे कायम रहेगी और तेरा तख्त अब तक पायदार होगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। अंजील मुकद्दस का मुताबिक मुकद्दस लूका। उसका पहला बाब 26 का 38 आया। उस वक्त छठे महीने जब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से जलील के शहर में भेजा गया, जिसका नाम नासरत था, दाऊद के घराने की एक कौमारी के पास, जो यूसुफ नामी एक मर्द से ब्याही हुई थी, और उस कौमारी का नाम मरियम था। और फरिश्ते ने उसके पास अंदर आकर कहा, सलाम ए पुरबज़र, खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है। और वो इस कलाम से घबरा गई और सोचने लगी कि ये कैसा सलाम है। और फरिश्ते ने उससे कहा, ए मरियम, ना डर, क्योंकि तूने खुदा के नजदीक फजल पाया है। और देख, तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा, और तू उसका नाम यीशु रखेगी। वो बड़ा होगा और हक ताला का बेटा कहलाएगा, और खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा, और वो याकूब के घराने में हमेशा तक बादशाही करेगा, और उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। तब मरियम ने फरिश्ते से कहा कि ये किस तरह होगा, जबकि मैं मर्द से नावाकिफ हूँ। और फरिश्ते ने जवाब में उससे कहा कि रूहुल कुद्दूस तुझ पर नाज़िल होगा, और हक ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी, और इस वक्त से वो कद्दूस मालूद खुदा का बेटा कहलाएगा। और देख, तेरी रिश्तेदार एलिज़ाबेत के भी बुढ़ापे में बेटा होने वाला है, और ये उसका जो भांज कहलाती थी 6वां महीना है, क्योंकि खुदा की कोई बात हरगिज़ भी कुदरत ना होगी। और मरियम ने कहा, देख, मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। तब फरिश्ता उसके पास से चला गया। अंजील मुकद्दस के वसीला से हमारे गुनाह माफ किए जाएं। आइए सब बैठ जाएं। सबको पहला मेरी तरफों बाबूजी की तरफों के सारे आमद का चौथा द्वार और मोहब्बत की चौथी मोहब्बती शमा बहुत बहुत मुबारक हो।
मसीह मेरे बहनों भरावों बुजुर्गों प्यारे बच्चों, जिस तरह वक्त बोला रहा है, हर तरफ नूर ही नूर, जिंदगी और खुशी का समाज। पिछले द्वार में खुशी ने पैगाम दिता, क्योंकि पिछले द्वार को गाँव दाते समय खुशी का द्वार किया जाता और आज मोहब्बत का। और इस वास्ते कि असी उस खुशी दे कोला, उस मोहब्बत दे कोला जिहड़ी खुदा सानू देण वास्ते आंदा है। और इस रीत के आले दुआले में चारों तरफ कैंडल्स रोशन हो गई हैं कि हुण वो वक्त आ गया है कि दुनिया नूर दे नाल मुनव्वर हो जाए और हर दिल शुक्रगुजारी च होवे और शादमानी करे, क्योंकि खुदा साडे कोल निजात, साडे कोल वो जिंदगी देन आंदा है, बरकत देन आंदा है। सो इस वास्ते मसीह च मेरे अज़ीज़ो अज दियां तलावतां सानू खास पैगाम देते हैं कि असीं हर लम्हे ते हर पल खुदा नूं अपने कोल देखिए। जिहदे कोल खुदा है उहदे कोल किसी चीज की कमी नहीं, किसी चीज की थोड़ नहीं, क्योंकि खुदा जिंदगी बन के आंदा है, खुशी बन के आंदा है और अपने नूर दे नाल सानू मुनव्वर करदा है। इस वास्ते मसीह च मेरे अज़ीज़ो अज पहली तिलावत च असीं सुनिया है कि किस अंदाज च दाऊद बादशाह नतान नबी दे नाल गल करदा है और की कहता है कि देख मैं बरबत दी लकड़ी दे कार लेना है। बरबत दी लकड़ी खुशबूदार और अच्छी और बड़ी ताकतवर होती है, खूबसूरत, कि मैं बरबत दी लकड़ी वाले कार च लेना है। और खुदा उस हालात विच मैं इस वास्ते खुदा दे वास्ते कार बनावा। और मसीह च मेरे अज़ीज़ो देखो नतान नबी की कहता है, जो तेरा दिल करता है कर, खुदावंद तेरे नाल। देखो जो तेरा दिल करता है खुदावंद तेरे नाल। मसीह च मेरे अज़ीज़ो जो खुदावंद नाल होवे ना ते उदों कोई भी चीज नामुमकिन नहीं। खुदा बरकत देता है, खुदा फज़ाइल अता करता है और खुदा ताकत बनता है। हता कि दाऊद नबी ने सिपा सलार की बीवी ने मिली थी, गुनाह किया और खुदा ने उनके कोलों नहीं बल्कि उनके पुत्र को हैकल बनवाया। सुलेमान बादशाह ने हैकल बनाया, लेकिन दाऊद बादशाह खुदा उनके नाल उन्हें सरफराजी देता है, उनके दुश्मनों को मारने कहता है और खुदा उन्हें फतह अता करता है। इस वास्ते मसीह च मेरे अज़ीज़ो असी भी खुदा की हैकल बनाने वास्ते मुख्तलिफ तौर पर नजराने पेश किए। शीशे ਤੁਹਾਡੇ सामने लग गए जिथे बैठे कारपेट के थले और एक डेकोरेशन के बीच मुख्तलिफ नजरान। और भी एक भाई का नाम आया वारिस भट्टी कि खुदा की हैकल की तामीर हो रही साडा नजराना के बीच, ताकि खुदा सानू बरकत, साडे खानदान में बरकत। ये देखो ये नबियां के काम ने। दाऊद बादशाह नबी भी है, बादशाह भी है, तड़प है कि मैं खुदा के कारण हर एक के वास्ता रोक ले जिन्हों रब बरकत देता है कोई अपना हिस्सा पाता और कोई खुदा उनके नजराने कबूल करके बरकत भी देता है। बाज़ाहिर असी भी करांगे, असी भी करांगे है। अगर खुदा मंजूर है तो खुदा करांदा है, बदो बदी करांदा है। हाँ भाई आपने इस काम के बीच अपना हिस्सा पा। और आज देखो नतान नबी कहता है खुदावंद तेरे साथ है। जरा इस बात पे जरा जोर देना और गौर करने की गल, खुदावंद तुम्हारे साथ है, खुदावंद तुम्हारे साथ। जो खुदा नाले ते देखो दाऊद है जो बच्चा ही सी, नौजवान लड़का सी ना, उस वेले एक सपा सलार जड़ा बड़ा ह्यूज बॉडी वाला बंदा है, एक स्पाई दुश्मन बन के सामने आंदा है और दाऊद छोटा ही मुकाबले से चला जाता, क्योंकि क्या जाता है खुदावंद तेरे नाल तू अगे जा। और की गले मार के मथे ते निशाना मारता है, एडा बड़ा ह्यूज बंदा जड़ा वो मर जाता और खुदा दाऊद को फतह देता। और इसी तरह शाऊल बादशाह उनके पीछे पै जाता है, लेकिन खुदा उनके को भी बचा उन्हें फतह देता है। और दाऊद बादशाह यहूदा थे यरूशलेम यूनाइटेड यानी कि वो किंगडम बनाता है और यरूशलेम दारुल खिलाफा बनाता है। ये दाऊद बादशाह को बरकत मिली कि उन्हें अपनी जिंदगी च खुदा की हैकल का बनाना देखा। और न सिर्फ इत्थे तक बरकत बल्कि खुदावंद खुदा दाऊद की नस्ल चो यसी दे तने चो कोंपल ढूंढेगी। और आज असी देखने कि किस तरीके दे नाल जो दाऊद इस चीज को जानता है कि खुदावंद मेरे नाल है ते खुदा उनकी राह तो रुकावट दूर करता है, खुदा उन्हें सरफराजी देता है, खुदा उन्हें बरकत देता है।
اور وہ برکت اسی دیکھنے ہاں کہ منجی دونوں جہان ساڑھے کول آندا ہے. اور مسیح چ میرے عزیزو اج فرشتے وال دیکھیے جبرائیل فرشتہ خدا دی طاقت پاور خدا دا جلال کہ جبرائیل فرشتہ جڑا خدا دی حضوری چ رہندا ہے خدا دی حضوری چ رہندا ہے وہ مقدسہ مریم دے کول آندا ہے مقدسہ ماں دے کول آندا ہے اور سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے اور مقدسہ ماں نو سلام پیش کردا ہے. آج ذرا فرشتیاں تے غور کریے تے جبرائیل فرشتے تھے عام طور تے ایک دن چ بچیاں نوں چھٹی ہے کئیاں دے سکولاں چ ٹیچر نوں چھٹی اور بھی لیکن جبرائیل فرشتہ اسی دیکھو زندگی چ دیکھو ایک دناں دے وچ جبرائیل فرشتہ چھٹی تے نہیں بزی کل دی تلاوت چ جبرائیل فرشتہ کتے آندا ہے زکریا دے کول ہیکل دے پاک ترین حصے چ زکریا لبان چڑھا رہا ہوندا ہے. پاک ترین دیکھو زکریا کاہن ہے ان دی بیوی الزبات وڈیری اور وہ لبان چڑھا رہا ہوندا ہے. جبرائیل فرشتہ آندا ہے کہندا ہے کہ تیری بیوی جڑی بھانج کے لاندی ان دے بیٹا ہوئے گا ان دے بیٹا اور ان دا نام یوحنا رکھنا. اور زکریا کہندا ہے کیویں ہوئے گا ہن دیکھو خدا دا جبر خدا دی طاقت جبرائیل فرشتہ جڑا خدا دی حضوری چ اور زکریا کاہن ہوندیاں ہمت کردا کیویں ہوئے گا تے زکریا کہندا ہے اور جبرائیل فرشتہ کہندا ہے تو اس گل دا یقین نہیں کیتا کہ خدا نے مینوں تیرے کول بھیجا ہے اور تو یقین نہیں کر رہا لے پھر تو یقین نہیں کیتا تیری زبان ہو جائے تیری زبان بند ہو جائے. ہن وہ فرشتے دا ایک اپنا انداز ہے نبیوں تے ظاہر ہونا اے ابراہیم اے موسیٰ اور زکریا تے ظاہر ہویا زکریا تیرے اولاد ہوئے گی وہ کہندا کیویں ہوئے گا کہندا تو مینوں سوال کیتا ہے تیری زبان بند اس وقت تک جب تک تیرا بیٹا نہ ہوئے گا. اور جدو یوحنا پیدا ہوتا ہے لکھ کے دیتا ہے لکھ کے دیتا ہے نام یوحنا رکھو اور اس سے میری ان کی زبان کھل جاتی. لیکن کل وہ زکریا نے ملتا پیا زکریا نے سوال کیتا ہے ان کی زبان بند کر دیتی جبرائیل نے آج وہ مقدسہ مریم کو مل رہے مقدسہ مریم نے سوال کیتا ہے تے فرشتہ ایکسپلین کر رہے فرشتہ جھک جاتا ہے سلام کرنے لگ پیدا ہے سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ. وہی جبر وہی طاقت مقدسہ مریم دی تعظیم چ کیونکہ وہ خدا دی ماں ہون واسطے چنی گئی بلائی گئی. ہن جبرائیل فرشتہ ہوندیاں ایک بندے دی زبان بند کر دے دوسرا ڈرے تے کبھی کیویں ہو سکتا مریم نے بھیج کے نا کیویں ہو سکتا زکریا نے کیا کیویں ہو سکتا لیکن زکریا دا کہنا یہ واجب نہیں زکریا کو ایمان نہیں لیا گا لیکن جو مریم نے کیا کیویں ہوے گا تے جبرائیل فرشتہ ایکسپلین کرتا ہے تفصیل نال دسدا ہے کہ خدا دا روح تیرے تے ہوئے گا خدا دا روح تیرے تے ہوئے گا اور روح قدس کی قدرت نال پیدا ہوئے گا خداوند خدا اون دے باپ داؤد دا تخت اون دے گا اون دی بادشاہی دا آخر نہ ہوئے گا. اور دیکھو جبرائیل فرشتہ مقدسہ ماں دی آگے کیویں احتراماً جھک جاتا ہے اور خدا کا سلام پیش کرتا ہے. اس وقت تک خاموشی چھائی رہتی جب تک مقدسہ ماں دے لبے مبارک جنبش نہیں کھاندی وہ اپنے ایمان کا اقرار نہیں کرتی. مقدسہ ماں جس طرح کہہ دی کہ دیکھ میں خداوند کی بندی ہاں میرے واسطے تیرے بول دے موافق ہوئے تے آسمان تے زمین جھوم اٹھتا ہے خوشی کرتا ہے جشن مناتا ہے کہ آج وہ نجات کا منصوبہ جڑا خدا نے اصلا تو بنایا سی مقدسہ ماں دے راہیں شروع ہوتا ہے اور نجات دہندہ اس دنیا تے آندا ہے. اس واسطے مسیح چ میرے عزیزو کل جبرائیل فرشتہ زکریا تے آیا ہے اور آج مقدسہ ماں تے اور تھوڑے دنوں بعد اسی دیکھا گے جدو یسوع چرنی چ پیدا ہوئے گا تے پھر جبرائیل فرشتہ جڑا ہے وہ گڈریاں دے کول چلا جائے. اس تو پہلے وہ یوسف کو جاتا ہے مریم کو اپنے کو لے آن تو نہ ڈر وہ حمل ہے جڑا ان کے اندر پیدا کیتا گیا ہے وہ روح قدس کی قدرت کا پھر گڈریاں کو کہ تیاڈے واسطے خوشخبری ہے تو جلی انہاں دے چ چمدی کہ تسی چرواہے ہو لیکن اچھا چرواہا آ گیا گڈ شیپرڈ آ گیا. اس واسطے خوشی کرو جشن کرو. اور گل ایتھے نہیں مک رہی فرشتیاں نے دیکھو میں کیا فرشتہ بڑا بزی ہے آسمان دی مخلوق یسوع دی پیدائش تے بزی ہو گئی اور ہیرودیس بادشاہ بچیاں کو قتل کروانا شروع کر اور جبرائیل فرشتہ پھر آندا ہے کہ مریم نو
اپنی بیوی نو اور بچے نو لے کے مصر چلا جائے. اور جدو ہیرودس مر جاتا ہے جبرائیل پھر فلائٹ پڑتا ہے مصر پہنچ جاتا ہے. اوتھے جا کے کہندا ہے اوندا دشمن جڑا سی وہ مر گیا ہے, اوندا دشمن مر گیا, ہن آئیو واپس. دیکھو جبرائیل فرشتہ اور خدا دی آسمانی مخلوق یسوع دی پیدائش دے ویلے اسی نہیں صرف تیاری کر رہے, آسمان تے زمین جھوم رہے ہیں, خوشی منا رہے ہیں کہ ہر طرف جشن دا دور شروع ہو گیا, زندگی دا دور شروع ہو گیا. اور اس واسطے مسیح جی میرے عزیزو جدو فرشتہ کہتا ہے سلام اے مریم پرفضل, انگلش سے ہیل میری فل آف گریس the Lord is with you. hail دا مطلب سالوٹیشن, سلوٹ کرنا, سلام پیش کرنا, پہلے سلام اور اس تو بعد سلام اے مریم پرفضل, فضلہ نال بھری ہوئی, سر دے بالاں تو لے کے پیر دے تلویاں تک روح دے نال بھری ہوئی, کیونکہ خدا باپ دی بیٹی, خدا بیٹے دی ماں اور خدا روح قدس دی دولن, اس واسطے وہ روح دے نال بھری ہوئی. وہ ہواما وہ وادیاں کنیاں نورانی ہوں گیاں جن ہواما چو جڑیاں وادیاں چو مقصہ مریم گزرتی ہوئے, ہر طرف نوری نور چھا جاتا. اس واسطے مسیح چ میرے عزیزو اسی آج دیکھنے ہیں کہ وہ پرفضل ساڑھے دے تھے کہیں نا سانو روح دا مسا ملے, سانو ٹچ ہویا, سانو چھو ہویا, ان دے کلو دعا کراؤ, ان دے کلو کراؤ, لیکن مقصہ ماں دے تے بارے کیا جاتا ہے, فرشتہ کہہ رہے خدا دے کلام سے لکھے اور روح دے نال بھری ہوئی پرفضل. اس واسطے مسیح چ میرے عزیزو وہ دنیا دی عظیم خاتون عورتاں چوں مبارک ہے اور وہ چنی گئی. اور دیکھو آج فرشتہ کی کہتا ہے پرفضل خداوند تیرے ساتھ. اس بات تے ذرا غور کرنا, خداوند تیرے ساتھ ہے, کتنی سونی گل. اور پہلی تلاوت دے وچ داؤد نبی نو نتان کہتا ہے کہ جا خداوند تیرے نال, خداوند تیرے ساتھ ہے. ان دے دشمن مک جانے نو فتح پاندا ہے, کامیابی حاصل کردا ہے, خداوند برکت دیندا ہے. اور ہن مریم نو جدوں کیا جاندا ہے خداوند تیرے ساتھ ہے, تے مسیح چ میرے عزیزو وہ جدوں اس چیز نو قبول کر لیندی ہے, مان لیندی ہے, یقین رکھدی ہے کہ خداوند میرے نال ہے, تو وہ خدا بیٹے نو جنم دے دی, خدا بیٹے نو جنم دے دی. داؤد نے برکت پائی, مریم نے ساڈے واسطے انمول خزانہ تے خوبصورت تحفہ نور دی صورت چ سانو عطا کر دی ہے, اپنے پیارے بیٹے دی صورت چ اور پاک یوکرس دی قربانی چ. خدا دا کاہن یسوع دے الفاظ دہراتا ہے, خداوند یسوع مسیح دے الفاظ دہراتا ہے, اور کاہن نو دوسرا مسیحا کیا جاتا ہے, پریسٹ از سیکنڈ کرائسٹ. اور دیکھو خدا دا کاہن عبادت دے وچ نہ صرف تانوں ایک باری, دو باری, تین باری, بلکہ 5 باری کہندا ہے خداوند تمہارے ساتھ ہے. دیکھو پہلے جدوں عبادت شروع ہوندی خدا باپ بیٹے نو دی برکت ہے تیرے نال, دوسری باری جدوں گوسپل پڑھے جاندے خداوند آپ کے ساتھ ہو, تیسری باری جدوں تحمید پریفیس پڑھیا جاتا ہے اندے چ خداوند آپ کے ساتھ ہو, اور پھر چوتھی باری جدوں سلامتی دا بھروسہ لینا ہوتا ہے خداوند کی سلامتی آپ کے ساتھ ہو, اور 5ویں باری آخری برکت تو پہلے خداوند آپ کے ساتھ ہو. 5 باری خدا دا کاہن جان کے دے خداوند آپ کے ساتھ ہو. مسیح چ میرے عزیزو داؤد نو ایک بار کیا خداوند تیرے نال, انہیں دشمن تے فتح پائی, خدا نے ان دی تمام مشکلات دور کی تھی اور انہوں بادشاہ تے نبی بنایا. اور مقدسہ مریم نو ایک بار فرشتے نے کیا خداوند تیرے ساتھ ہے, تو انہیں خدا دے بیٹے نو جنم دیتا. آج خدا دا کاہن جان 5 بار کہتا ہے کہ خداوند آپ کے ساتھ ہے. مسیح چ میرے عزیزو آج اسی بھی حکمت نو اپنے اندر جنم دینا, محبت دا نو جنم دینا, نفرت نو کڈنا, قبولیت نو لیانا, اتحاد, تاکہ یسوع دے جشن دا پیدائش دا جشن اسی خوشیاں دے نال منا سکی, ایک دوسرے واسطے زندگی بن سکی. خداوند آپ کے ساتھ ہے. اس واسطے مسیح چ میرے عزیزو آج سونے رب دا شکر ادا کر. اشعیا نبی 750 سال پہلے کی پیشن کوئی کردا ہے کماری حاملہ ہوئی یوں بیٹے نو جنے گی اور ان کا نام امانویل رکھا گیا, اور امانویل کا مطلب خداوند ہمارے ساتھ ہے. کئی ماما امانویل نہ رکھنا پسند کرتی ہیں کہ مطلب خداوند
हमारे साथ है और आज ते वो साढ़े नाल रहने वास्ते फिर एक बार इंसान बन के आंदा इस वास्ते मसीह च मेरे जीजो वो साढ़े कोल अगर उनका दीदार करना है तो फिर मुबारकबादी को हमेशा याद रखो मुबारक वो ने जेड़े पाक दिल ने क्योंकि वो खुदा को देखन अगर आज नफरता को दुरता दिना चुकनी तो फिर खुदा का दीदार करा खुदा की बरकत पावांगे उस साढ़े कोल आंदा है आओ इस गल ते ईमान रखिए खुदा साढ़े नाल फिर सानू किसी चीज की कमी नहीं वो आप साड़ी ढाल बनेगा आप सारी जरूरत पूरा करेगा और आप अपनी बरकत साढ़े उत्ते नाज़िल करेगा मसीह खुदावंद दे वसीले नाल आमीन।